اللهم كن وليك الحجة بن الحسن عليه الصلاة والسلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأين حتى تسكنه ورزقا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد إلهي ذكر پاک قبول فرما جميع حاضرين دچرايا قبول فرما مالك جو بیمارن بیمار کربلا دی بیماری د صدقہ شفا کاملہ عاجل عطا فرما تمام دعائیں دی قبولیت واسطے مل کے صلوات بر محمد وآل محمد بیٹھے کافی سارے ہو سلوات جی کی پڑھ دے پہ بے بلند آواز نال سلوات پڑھو اللہم صلی اللہ مت بھی تکلیف کرو بلند آواز نال سلوات پڑھو اللہم صلی اللہ محمد و آلہ میری دعا ہے جڑے بیمارن اس بیمار امام دی بیماری دا صدقہ جن دی بیماری دا نام ہے غیرت جن بدماشاں دے ہجوم وچ بن چادر مار تھو دے ڈٹھی مالک بیمار کو شفا کاملا اجل عطا فرما بابا توجہ میرے لے پاسے کرو میں فقط ہی کو وین پڑھنا ہے ممبر واجب الاحترام کو دیواں بزرگ ذاکرین پڑھ دے ہونے ہیں شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا میں کوئی انتظار نہیں کرایا میں کہ شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا بازار شام میں وہ سجاد کی آنکھوں سے بہ گیا صدقے صدقے مولا تھوڑے آنسو قبول فرماویں شبیر کے بدن میں جو خون رہ گیا بازار شام میں وہ سجاد کی آنکھوں سے بہ گیا حضرت آلو فضا حق الماری ہے سجاد جلدی آ تیری ماں مر گئی ہے او میں صدقے جن دے دل وچ درد بے سخت ہے نکلا سی بیمار جلدی آ سفراں دی سنگتی پھوپی مر گئی ہے رونا لے زدارو بیمار قریبن امامی میں دومے ہاتھ سر تے رکھن سیدہ دے نواو غربتا رونا لے زدارو میت حلی میت دے وچ آواز آئی بیمار غربت دے وین کیوں کرن میں کوئی غریباں بیمار میں 18 بھراواں دی بھیڑا بیمار میرے حسن کو سر مار او گواخ میرا گرزا لہاوے میں اوندے میت دی جو تیر چھکیندی رہیاں چاچا روندا ہے تے میرے دیکھے بی بی آدی میرے اکبر کو سر مار میں کھوادا ہا تیرا میت میں ادھراتی جیسا رونا لے زدارو بیمار دی حالت کیڑی جھولیاں پھیلو میں وین پڑھنا چاہندا بیمار دی حالت کیڑی ایویں دوے ہتھ سر دین کربلا دے پاسے بابا موئے بیمار روندے کھڑے رونا لے زدارو روندے کھڑے تے رو رو کیا دے کھڑے نہ بیمار تے اوکھی بن گئی جھولیاں پھیلائے بابا رو کیا دن بیمار تے اوکھی بن گئی ہے میرا اکبر ویر لے آوے آتے دے پالن والی تر گئی ہے ایندا میت آن چواوے میں بسم اللہ کرا بابا سارے موکان دے ہو زندگی دلا دو بھی اللہ گواہ ماتھوی دا دار بیمار دی حالت کے لیے میرے امام رون دے کھڑے نے بھوپی دے میہ دے سامنے کھڑے لا امام دی حالت کے لیے ہاتھ بدی کھڑے تے رو رو کیا دے نہ رہیے رل دی وچ بازارا دے میں تیری ملت کریں دا دیکھو دور پھراوا پتران دے پیا جنگل وچ دفنے لا صدقے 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 میں بسم اللہ کرا بابا رو دے کھڑے نا رو رو کیا دے کھڑے نا رہیے رل دی وچ بازارا لے میں تیری ملت کریں دا دیکھو دور پھراوا پتراں
ਮਾਂ ਦੇ ਪੀਆ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਦਫਨੇ ਦਾ ਰੋਕਿਆ ਦਿਨ ਅੱਜ ਵੇਖੇ ਵਸਦੇ ਹੋਵਨੀਆ ਰੋਂਦੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਦੇਖੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੈਂ ਵੇਣ ਕੀ ਥਿਆ ਬਾਬਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਕੋਈ ਆਇਆ ਜੋ ਕੋਈ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਪਹਿਲੇ ਹੱਕ ਲਈਏ ਹੱਥ ਵੰਜੋ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਆਓ ਗਿਆ ਹੱਥ ਵਾਜੋਈਏ ਮੈਂ ਅਲੀ ਆਓ ਗਿਆ ਲੋੜਾ ਦੇ ਸਦਾਰੋ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਦੀਦ ਸਰਾਲੋ ਆਇਲਾ ਅੰਦੀ ਦੇ ਕਫਨ ਦੇ ਬੰਦ ਖੋਲ ਗਿਆ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਤੇਰੇ ਇਤਨੇ ਦੁਖੀਨ ਜੋ ਮੈਂ ਪੁੱਛੀ ਨਾ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮੀ ਆਇਓ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਲਾਲ ਬਾਬਾ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਪੁੱਛਦੀ ਬੀਬੀਆ ਦੇ ਬਾਬਾ ਕਿਹੜੀ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਰਾਜ ਲੋ ਰੋ ਕਿਆ ਦਿਨ ਤੇਰੇ ਗਾਲੀ ਵੀਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਫਲਕ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਸਾਇਆ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਿੱਖਦਾ ਤੁਰਿਆ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲੀ ਲਾਇਆ ਚਲੋ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਵੱਡਾ।